अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद है कि आप बखैर आफियत से होंगे और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह आपको खैर आफियत से रखे। तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है यूनेस्को की छतरी। यूनेस्को पेरिस में एक जगह है, तो लेकिन ये किस्सा जो है ये जापान में शुरू होता है। यहाँ पर मुश्तबा हुसैन साहब ने ये लिखी है। वो कहते हैं कि मैं एक दिन उसको दौरे पर जाना पड़ा जापान। तो जापान जब वो गए तो जापान से उसने एक ख़त लिखा अपनी बीवी को। ख़त के ज़रिए वहाँ पर एक छतरी उसको मिल गई थी, लेकिन उसको आदत, इस लेसन में हमें पता चलता है कि उसको आदत होती है, वो अक्सर चीज़ें भूल जाते हैं। ख़ासकर छतरी किसी जगह रखते हैं तो वो फिर उठाना भूल जाते हैं। तो वो ये छतरी, यूनेस्को की जो ये छतरी थी उसके हाथ में दी गई थी जापान टोक्यो में उसको ये छतरी दी गई थी। तो टोक्यो में उसको ये छतरी दी गई थी तो वो भूल गई। तो एक दिन क्या हुआ, उसने उसको वो छतरी मिल गई। दूसरे दिन वो छतरी मिल गई तो बड़ी मेहनत मशक्क़त के बाद वो छतरी उसको मिल गई। तो वो फिर अपनी बीवी को ख़त लिखता है। और ख़त में क्या लिखता है, ये ख़त जो है, ख़त इस अगर हम देखेंगे इस पूरी कहानी में जो इस बीवी मुश्तबा हुसैन और इसकी बीवी के दरमियान जो झगड़े की सबब बनता है, जो वजह बनती है, वो है ये ख़त। ख़त में वो एक चीज़ लिखना भूल जाता है। वो ख़त में लिखता है कि मुझे वो मिली, 2 दिन के बाद वो मिली है। तो ये वो ख़त में क्या लिखा है, बीवी को ख़त में लिखता है, वो हमें आज मिली है, देखने में कुछ खास नहीं, मगर फिर भी अच्छी है। अब हमें उसी की रफ़ाकत में टोक्यो के शब व रोज़ गुजारने हैं और उसी के साए में रहना है। शब व रोज़ यानी हर दिन उसी के साथ मुझे गुजारना है। मुझे वो मिली है, अब उसी के साथ मुझे रहना है। तो बीवी समझ गई कि शायद उसने वहाँ पर किसी और लड़की के साथ शादी किया है या कोई और लड़की उसकी ज़िंदगी में आ गई है। तो ये वजह बनता है। बीवी यकदम जब फ़ोन ये देखती है, ये ख़त देखती है, ख़त को पढ़ती है, तो ख़त को पढ़कर ये फ़ौरन ट्रंक का लगाती है उधर मुश्तबा हुसैन साहब को। तो मुश्तबा हुसैन साहब जब रात के वक्त सोए हुए होते हैं तो रात के तकरीबन 1 बजे उसको फ़ोन आता। तो यहाँ हिंदुस्तान में एक टाइम होता है तो वहाँ पर दूसरा टाइम होता है, जैसे आपको पता ही था। तो प्यारे बच्चों, ये मुश्तबा हुसैन साहब ये छतरी लिखना भूल जाते हैं कि मुझे वो मिली। वो के बदले अगर उसने लिखा होता कि वो छतरी मुझे मिली तो बीवी को उतना ज़्यादा शक नहीं होता है, लेकिन बीवी को शक होता है, वो शक करती है अपने हस्बैंड पर। तो इस तरह से उनमें नोक झोंक शुरू होते हैं और लंबी बातचीत चलती है फ़ोन पर। तो मुश्तबा हुसैन साहब बहुत सारे जवाबात उसको देते हैं, लेकिन वो मानते नहीं है। वो कहते हैं कि मैं छतरी की बात करता हूँ। तो बीवी कहते हैं तो आप मुझे बताइए ये इस छतरी की ये शादीशुदा है या ये गैर शादीशुदा है, या ये कंवारी है। ये छतरी शादीशुदा है या कंवारी है, और इसकी उम्र क्या है, ऐसे सवाल करते हैं कि वो बेचारा हैरान हो जाता है और परेशान हो जाता है। तो उधर इधर करके वो उसको जवाब देता है। तो बीवी ये भी कहती है कि आप अपनी उम्र का लिहाज कीजिए, आपके बच्चे जो हैं वो शादी को पहुँचे हैं, शादी की उम्र हो गई है, आपके बच्चों की शादी की उम्र हो गई है और आप दूसरी
عورت کے ساتھ رہ رہے ہیں تو یہ آپ کو شوبھا نہیں دیتا ہے، یہ آپ کو زیب نہیں دیتا ہے. تو یہ چیزیں ان کو فون پر یہ باتیں ہوتی ہیں، بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، لیکن واپس میں تو جواباً جو مجتبیٰ حسین صاحب ہیں وہ کہا لگاتا ہے اور کہتا ہے نہیں سچ مچ میں چھتری بھول گیا تھا اور وہ چھتری مجھے ملی ہے، لیکن بدقسمتی سے میں خط میں چھتری لکھنا بھول گیا ہوں، تو جس کی مجھے آپ جس کی وجہ سے آپ مجھ پر شک کر رہی ہو. تو وہ اس میں ایک جگہ ہمیں آتا ہے رسی جل جاتی ہے پر بل نہیں جاتی. یہ کہتا ہے کہ عورتیں اکثر شک کرتی ہیں، اکثر عورتیں شک کرتے ہیں کہ وہ اپنی ہی ضد پر قائم رہ جاتی ہے. اس کا مطلب ہو گیا اپنی ہی ضد پر قائم رہنا. تو اس طرح سے جو یہ چھتری ہے، چھتری تقریباً 1000 ین میں اس کی قیمت ہے. اس نے وہ قیمت بھی معلوم کی کہ چھتری کی قیمت کیا ہے. مجتبیٰ حسین صاحب نے جاپان میں، تو اس کی قیمت جو ہے وہ 1000 ین ہے اس چھتری کی قیمت. اور یہ تقریباً 35 دن یہ مجتبیٰ حسین صاحب ادھر جاپان میں رہے، لیکن صرف ایک دن اس نے استعمال کی چھتری. تو ایک دن ایسا بھی ہوا کہ وہ ہال میں، کانفرنس ہال میں، وہ چونکہ یہاں پر مدوبین کی صورت میں یہاں پر ان کو بلایا گیا تھا، یہاں ہندوستان سے گئے تھے وہ وہاں ایک کانفرنس میں شرکت کرنے کے لیے. تو اس کے ساتھ سری لنکا کے مسٹر جیا گوڈی صاحب بھی تھے، اور تھائی لینڈ کی پرینیا بھی تھی اس کے ساتھ. تو اس طرح سے اور ایک اور ساتھی تھی جاپان میں اس کی جو اس کے ساتھ رہتے تھی، تو وہ مس جو تھی. تو مس جو کے ساتھ بھی بہت ساری بات چیت ہوتی ہے اس مجتبیٰ حسین صاحب کی. ایک وقت جب مجتبیٰ حسین صاحب چھتری جب اس کو ملتی ہے تو پھر یہ مس جو اس کو کہتے ہیں کہ آپ جس طرح یہاں پر چھتری کی حفاظت کرتے ہیں، چھتری کو اپنے ساتھ رکھا ہے اور چھتری کا خیال رکھتے ہو، اسی طرح گھر میں جا کے آپ اپنی بیوی کا بھی خیال رکھیے. تو اس طرح سے یہ نونگ جونگ اس میں بڑے مزاحیہ طور پر یہ جو یہ یونیسکو کی چھتری ہے اس میں مزاح بھی ہے اور لطف بھی ہے. تو اس طرح سے یہ چھتری جو ہے تو لاسٹ پر وہ آخر میں مجتبیٰ حسین صاحب یہ ٹوٹل کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مجھے کل کتنا خرچہ ہو گیا. وہ ایک جگہ وہ چھتری ایک بار یونیورسٹی میں بھول گئے. یونیورسٹی میں اس کو لیکچر دینے کے لیے کہا گیا کہ وہاں پر آپ آ جا. تو جب وہاں گئے تو وہاں چھتری بھول گئے، تو دوسرے دن وہاں چلے گئے. اسی طرح کانفرنس ہال میں چلے گئے تو وہاں چھتری بھول گئے. شاپنگ کرنے کے لیے گئے تو وہاں چھتری بھول گئے، تو دوسرے دن اس کو جانا پڑتا تھا. ہر دفعہ 2 بار اس کو جانا پڑتا تھا. پھر اس نے ٹوٹل کیا کہ مجھے کل کتنا خرچہ ہوا. وہ کہتے ہیں کہ مجھے 5000 ین مجھے خرچ ہو گئے. 5000 ین مجھے خرچ ہو گئے. تو اس چھتری پر اور اوپر سے بیوی کی ڈانٹ، بیوی کی پھٹکار اور وہ بہت لمبی بات اس کی، وہ خرچہ بھی ملاتے ہیں. کہتے ہیں کہ یہ ایک بھول کی وجہ سے مجھے اتنا سارا دیکھنا پڑا. تو پیارے بچوں، آپ کو اس کا خلاصہ لکھنا ہے تو آپ خلاصے میں سیدھا لکھیے کہ یونیسکو کی چھتری جو ہے وہ ایک خط لکھتا ہے مجتبیٰ حسین صاحب اپنی بیوی کو، لیکن خط میں وہ چھتری لکھنا بھول جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ مجھے وہ ملی ہے اور میں اب اسی کے ساتھ یہاں رہوں گا، تو شب روز مجھے گزارنے ہیں اسی کے ساتھ. تو نونگ جونگ ہوتی ہے، مس انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، ایک معمولی سی بات ہے. تو اس طرح سے آپ اس جو ان کے درمیان جو یہ جھگڑا ہوتا ہے اس کے تو اس طرح سے یہ جو یہ یونیسکو کی چھتری ہے یہ اس کا خلاصہ آپ لکھیں گے. تو اس کے بہت سارے کردار ہیں. مس جو ہے اس میں، اور یہ جو مندوبین آئے ہیں جو باقی دوسری ملکوں سے آئے ہیں، سری لنکا سے آئے ہیں، مسٹر جیا گوڈی، اور تھائی لینڈ سے پرینیا آئے ہیں. تو اس طرح سے یہ مجتبیٰ حسین صاحب کو ایک دفعہ یہ بھی یاد آتا ہے کہ
مجھے ہندوستان سے 11 دن ہو گئے آئے ہوئے، میرے بغیر ہندوستان میں کیسا چل رہا ہے، کیا چیف منسٹر صاحب کون ہے وہاں پر، وہ بنائے گئے ہیں یا ابھی پرانے ہی ہیں یا نیا آیا ہے وہاں پر چیف منسٹر کوئی اب اپنے علاقے کا، یا وہاں پر جیسے کہتا ہے کہ ہندوستان وہاں سورج چڑھتا ہے کہ نہیں چڑھتا ہے، سورج طلوع ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، تو یہ ساری باتیں وہ دہراتے ہیں۔ تو اس طرح سے اس یونیسکو کی چھتری کے بارے میں آپ خود اپنے الفاظ میں لکھیں گے تو انشاءاللہ الرحمن جو اس کے سوالات بھی ہوں گے وہ بھی آپ انشاءاللہ جواب دیں گے۔ باقی وسلام، شکریہ۔